السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورہ مریم, میں نے آپ اس سورہ کے اندر مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہوا ہے خاص طور سے. بائبل کے اندر عیسائی حضرات چاہے کتنا بھی بائبل کو چاہنے کی بات کرے, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر ایک بھی چیپٹر مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر ہے ہی نہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے سورہ مریم کے اندر ایک طرف یہودیوں کو بھی جواب اللہ نے دیا, جو یہودی تہمت ڈالتے تھے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بغیر باپ کے پیدا ہونے پر, مریم علیہ الصلوۃ والسلام پر. اس زمانے کے یہودیوں نے جو اٹیک کیا تھا, جو گندی باتیں کی تھیں, جو تہمتیں ڈالی تھی, ایک طرف وہ عذرا و بطول مریم علیہ السلام کا دفاع بھی مقصود ہے, دوسری طرف عیسائی حضرات نے جو غلو کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ابنیت اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا حصہ بنانے کی کوشش کی, اس پر بھی ضرب لگائی, کہا یہ بھی نہیں ہو سکتا اور وہ بھی نہیں ہو سکتا. تہمت پہ بھی رد کیا گیا ہے. اور اسی طریقے سے ولا تقولوا ثلاثہ, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ابنیت اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حصے بنانے کی جو ناپاک کوشش کی گئی ہے, اس عزم کو بھی اور ان مزائم کو بھی اس کے اندر توڑا گیا ہے. تو سورہ مریم کے اندر آپ دیکھیں گے غور کر کے, تو اس کے اندر اولاد کا ذکر آپ کو ملے گا. ذکر علیہ الصلوۃ والسلام ہے تو وہاں یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے, یہاں پر یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام ہے تو اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام, اور پھر وہاں پر اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر بھی برابر چل رہا ہے. یہاں پر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب بچے تھے تو ان کا بچپنا ہی بتایا جا رہا ہے. اور یہاں پر سورہ مریم میں آپ یہ دیکھیں گے کہ وراثت دو طرح کی ہوتی ہے. ایک علمی وراثت ہوتی ہے, جو انبیاء کرام ہوتے ہیں وہ علمی طور پر وراثت چھوڑ جاتے ہیں, لیکن جو بھٹکے ہوئے ہوتے ہیں فخلف من بعدہم خلف اضاعوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات فسوف یلقون غیا, جو نالائق اور ناخلف ہوتے ہیں وہ نماز چھوڑ بیٹھتے ہیں, شہوتوں کے پیچھے جاتے ہیں, عبادتوں کو چھوڑ بیٹھتے ہیں. یہ ناخلف ہے, غلط لوگ ہیں جو برابر حقدار نہیں بنے. لیکن حقیقی حقدار وارث تو وہ بچے ہیں, وہ جنریشن ہے جو نبیوں کے نقش قدم پر چلتی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جب بچوں کا اتنا کثرت سے ذکر آیا تو رد کر دیا کہ اللہ کا کوئی بچہ ہے, اس پر رد کر دیا اللہ تعالیٰ نے. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا ادا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتقر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ مریم سورہ نمبر 19 کے آیت نمبر 88 میں سختی سے رد کر دیا, کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کوئی سلطان نہیں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کوئی اولاد نہیں ہے. اور سورہ کہف اور سورہ مریم اور اس کے بعد سورہ طہ پڑھنے سے پتہ چلتا ہے کہ جتنے بھی حق کے مخالفین رہے ہیں انہوں نے بڑی کوشش کی کہ اپنے طاقت اور اپنے سازشوں کے ذریعے سے ستانا, لیکن اس وقت پر جو مصلحین ہیں, جو دائی ہیں, وہ ہمیشہ ڈٹے رہے. سورہ کہف میں پڑھ کے دیکھ لیجئے, سورہ مریم میں پڑھ کر دیکھ لیجئے کہ جو نیک لوگ تھے وہ ہمیشہ ڈٹ کر رہے, انہوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا, استقامت کا مظاہرہ کیا. یعنی اگر آپ کو دعوت و عظیمت کی تاریخ پڑھنی ہے تو سورہ کہف پڑھنی ہے, سورہ مریم پڑھنا ہے اور سورہ طہ پڑھنا ہے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو سورہ طہ میں بتائے گئے ہدایات تعلیمات سے استفادہ کرتے ہوئے اپنی زندگی کو منور کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. Thank you.